سورة القصص مناسبة موقع سردار باب البسين عن الشيوم دي کلش توحید مخی سورتون کے ثابت کر عقلی نقلی دلیلنا بلکہ علتنا بیان کر دی سورت کو اس تیزی اور کی بتاوت توحید والے دا مسئلہ رسول بکار لی پشان کر موسیٰ علیہ السلام دا مصیبتوں تو ہو رہے دو مخی سورت آخر کے وجہ سے یونی کو مایا تھی اللہ تعالیٰ نخ عذاب صحیح دی سورت کی اور نخ خی جہاں سر تباہی کا فرونیا دئی ہلاکت بیان دہمک کی سورت کی واقع موسیٰ علیہ السلام اول کے مختصر ذکر کر ادی سورت کی بیان ہے پورا تفصیل برابری نور مضامین کو مناسب شانتم مسئلہ الوہیت و تنزل صفات در جب امرس کو بیا مسئلہ الوہیت روڑی ابایا نے اس صفات کا ذکر کیا دال سورت دا تسلی آل الحق بذکر مقاصات المصائب فی الدعوت تسلی دا حق پرست لنا ولی مصیبتوں باتی روائے دعوت التوحید کی پشاند موسیٰ علیہ السلام صرف مصیبتوں نہ بلکہ والفوز بار صبر علیہا کل سپاہ صبر کے علاوہ کامیابی در گئی سن کامیابی بے نام دنیا علیہ موسیٰ و بنی اسرائیل دنیاوی نعمتوں نے موسیٰ علیہ السلام و بنی اسرائیل اور کرو وہ انزال النقم علی المعاندین عذابوں نے نازل کرو وہ فرعون و حامان و قارون تو صورت کتاب دعوت جاری ساتھ ہے دنیاوی انعامات پہ آسری یا اخروی تو صبر وقع ہے سی بار دعوت کرے مسئلہ توحید کر دریافت آمد شرک بارے مبرد کی فی العلم فی تصرف فی الدعا عقلی دلیل مباخر کی پیشگی سمجھتا ہو سر تراسی اب مقصود پائے کو صحیح الوہیت پر اسمایا حسنا بروڑی ترغیب و توحید ذکر کی پلس صفات علماء ماہدین اجاڑو جو ماہدین کی لس صفات پکار دی علماء بے تمیز شجاعت صفات خلاصہ صورت دار ماخذ زدائے برازیہ درے مایات کی نتر والے کمی نبائی موسیٰ صورت تقسیم نظر بابو نتا اول باب دے سلو سلو ایخ پوری دیکھ اولا ترغیب دے قرآن تا درے مایات کی اور ماخذ زدائے دے درے مایات کی ولی نتر والے کمی نبائی موسیٰ اور فرعون سمانے بالحق لقومی یومن لتسلیت قومی یومن لتشجیعہم بے ذکر کی ابتداء اجمال تقسیر موسیٰ علیہ السلام پنجن نعمتوں نے ذکر کی تو بنی اسرائیلوں اور نقمتوں نے ذکر کی تو فرعون آپ اللہ کر سوال پنجن ظلموں دائیں درست وقت تفصیلی جو تقسیر موسیٰ علیہ السلام پکیزوں مقامات کو را تقسیم ہے اول مقام بھی سوال نصیحات کو رہے دیکھ ذکر کی ایحام مول نے موسیٰ علیہ السلام تھا ارے تو الہام و تعلیم دعا امرو نے بھائی دعا تو قصہ شروع کی پیک بڑا آخری کی موسیٰ علیہ السلام کا فرعون کو اور تسنگا اور رسید بیا اللہ موسیٰ علیہ السلام سنگ بچو ساتھ دا قتلنا بیا مور دا موسیٰ علیہ السلام والے خپنو سور پسی رب تقن اللہ اخراؤس خوری اور پسی لے کے لیوارے بارے چھ حالات معلوم کی واپس اللہ تعالیٰ مور تو واپس کر ولی مرازے پہ حرام کیوں نور کنا ادیتو تاہوار اس کے غر ہوئی دوڑ کو حالات
بسم اللہ الرحمن الرحیم پنند اللہ چھ خاص تے بکبریا او پہ عظمت رحمان ذات تے نعمت انعام کری ایمان او کفران دوڑ والا ہوتا رحیم نے سر متون سر خاص کی پس تباسنا اور خلق چرائی پزنون کی یقین نے تاسیمیم اگر جو واقعات ہونے کی کم لیکن دا موسیٰ علیہ السلام مقامات اب گڑے پر تفصیل سری دے ابتدا شاید میم کے دے طرف سے اشارہ نور خدا اللہ طول دعوت رب نے سلامتی عالم واحدین داؤں بیان تلک آیات الکتاب المبین دا شاور ہے تاسو آیاتون دائے کتاب دی چھو دا اثر الحق باطل بیان گئی قدرت والے کا من نبی موسیٰ و فرعون بالحق لقوم یؤمنون دا دار صورت مون بیانو پتا والے باز خبرون دا موسیٰ علیہ السلام و دا فرعون بالحق پر اشتیان رشتی نواقعات پیش کرتے ولی بیانو لقوم یؤمنون پار دا تسلی و دا تشہیر ایمان والوں دی کی سال دپار تسلی در کئی خان دا دعوی صورت شو انا فرعون علا فی الارض و جعل اهلها شیعا ینصرف طائفة منهم یذبح معهم یستحیی نساءهم انه کان من المفسدین اول ذکر کی جرمون علی فرعونیان ولی علی سبب دے دپار تسلت دری عذاب یقیناً فرعون لوئی کے واقع ملک ملک مصر لوئی دا داد ربوبیت دو لوہیت کے ہو گئے اجو کرو دائے وہ سیدو نراشیان مختلف ایڈلے سیاست دا اچھے خلقوں کے اختلاف جو کرو سنگے کرو کمزوری کورے یا اٹھل رائینہ جاسو بنی اسرائیل ولا لولی رائی زامن و بے حیا کو لے رائی زنانا دا تفسیر سے اس طرح دیکھو جگہ بغیر دا تف نہ رہا دا کو ددم مظالم دی بل دا یقیناً تے دا مفسدان ہم مفسد دامن سے اللہ کے دین مقابلہ میں کئی متکبرم و مفسدم ونريد أن نمنع للذين صرفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين مقابل کے انعامات ذکر کیے ہمارے اسرائیل انعامات امنگا پختلا چمگ احسان کو پائے کسانوں چ کمزور کرشی پائے ملکی اللہ انقلاب پیدا کی گورے انقلاب یہ تو انقلابی صورت کمزوری خلق رو چتوم احسان پہ کو اور گرزوں دی لڑائے امامان دا دین دی تدین سپارم سدا بیان کے اجوڑوں میں دری نہ وارسی نہ وارسان دزم کے مقد شام بیا مصر دی لور کو وَنَمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ طاقت ورکوں گا دینا پزمکر مصر کی یا پزمکر شام کی مختلف ملکوں کی اور خیموں گا فرعون و حامان و دائی لخکر تھا ددی بنی اسرائیل دا طرف نہ آشی چدی داغے نہ یرا کولا دید بنی اسرائیل نے یرا کولا کہنا چاہیے فرعون کو خوب کے لیے لوں چدی کے سڑے پہ آشے زما حکومت اور ٹکرے نے اول کی تیر شو ذکر اور بچی ہو جلد اللہ یہ دیت زان سا تخ ماو تو کھولا زان سے بچ کو لے اللہ سیاسی انقلاب مراولی نہ
تفسیر سے در مقام ہے ولو اوحینا الی قوم موسی نذیر فاذا خفت علیہ فالقی فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی انا راتو الیک وجاعلوه من المرسلین وہی ویل کی آیت خودنا پٹا الہام چورتا ہے خودنا اکرمگا مورد موسیٰ علیہ السلام تا لار مرد داو چھ دل پیور کوا پٹ پٹ پیور کوا ذکر فرعون اڈر کرے چھ بچی ہوئی نہیں کر ہاں کرے چھ ہوئی رہی کی پدوانی نواش اور دل پدر آپ کے واسطر بکسی بکسے بصورت دی توحا کے ویلے سندر کے بند کا دریا تواش ہو دریا میں مراد دریائے نیل ولا تخافي يا مكوا ولا تحزني وخفكي كما رب جلائے وليقنن هم دیتا تبیا واپس کو وگردوی اید موسلیننا دو قرآن جب صداقت فساد دے اسمئی و لغوی تیر شیر دی باندے تدلے و خدا و باندشی باندشان کے لئے فساد بلا بتو دوتے تو خطی رفسی حبلی غیر آخر اور تیا و بعد ہاں ضلع فساد ہم ددی آیت نے رسو سکھ داول فساد کو نش دائیو یا تیلا تلا پکی دو امر جمع کری دو نہیں جمع کری دو خبر جمع کری دو بشار تو نہیں جمع کری یو آیت سے اتس جنا بری کی راجم ہے قرآن فصیح بلیغ دے بل پس سکھ بلیغ ہوئی فصیح مڑا امر ریاض دیا امر ریال کیے نہیں دلا تخافی ولا تحزنی خبر نہ دی اس بشارت نہ دی راتو ہی لے کے جائے لو من المرسلین فانتقد وال فرعون علیکن لو عدوا وحزنا ان فرعون وامان وجنوده ما كانوا خاطئین اللہ طریقہ ہی بکم طریقہ فرعون کو ترسی دلے کرے چیری دریا تواشاؤ دریا نیل تھا اب اوپر چلے تو فرعون بنگلے تتلے نور اوچت کا دلا فرعونیانو ارتقاطی اسے عمومی نور اوچتی کی دی ہوئے چرا بنگل سفید را کے کھلے رکو نہ چل لان دا عاقبت ہوئی عاقبت دار شیشی بازی ر پارا دشمن ہوگا زان نے دشمن نے اوچت کا خواہ سڑی لڑکی تلاش کو دشتے خشاک کا نہ مار تلاش کر لاس کے مار والا ہے ان فرعون و حامان و جنود و ما کانوا خاطئین یقینا فرعون و حامان و دای لخکر روڈ خطا کار خطا و تربیت موسیٰ کیم خطا شیر و مشرکان ہم انور گناہوں نے امکول وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك قرة تکلیفوں ذکر کی اور مور دا موسیٰ علیہ السلام اسمت تکلیف را گئی فاللہ حفاظت کئی گانا خرش فرعون دے روچت کر بکسے کھلا اکڑا بچوں نے فرعون وی دا کارا سما دیا رہے نشا بچے غرضوں لے رہے وجن میں خزی نفرون تری اخوال دستر کو زماب یا استاوشی اومی قتل وان دیدو یا القید علیک محبت منی اسیر دلنہا اور آئے اسر محبت پیداش سور تحریم کے رائے مصیبت ذکر کی جائے اور سیاد کی می وجنے ولی کیریشی ملباس نفرا کی دمخن نفع معلومی بلکہ نفس کے او بنی سوں گا دسوی بزے بانے او دی نفے دل چدا سوگ دے دل تخذ فرعون تہی چلے و دسوی بزے شی ولی دل فرعون زامن نو کر اسوی سے رب مخا دسنگ رب دے خذ او دل زامن نشر اور خدا مجھے شکا آئے بچ ساتھ اللہ
واسبا فادم نے موسا فارغ السلام ازگار دار سلام فارغ میں ازگار دار سلام آ سوال ذکر موسانا اوسر مرا مر جمع کا لبد غم پیرال چنو سطح و خیال زوی میں حد دل اردار سجل کی دیر مصیبت ہو یقیناً نزدی والے تیرے اخکار کر رہے حل نہ ہو حکم کلک والے نے راستے بزر دیوان نے بزر دیوان نے رب کے قل مکم ویلو کرامت تو اللہ ضرورت لگ کی والا وَإِنْ ضرورت لگ کر لے تکون من المؤمنین دے پار چشی راد کامل ایمان والوں نے خاص کر پری مسئلہ ان ارادو ہی لے پری بن ایمان کلک شی ہے وقال الدوب دين قصي فبصرت بي انجنا بهم لا يشرون وين دي مور خورد موسى عليه السلام تا تو قولا رش اور پسی رسی پٹوان تا قصی زور پسی نائے اور تقتل موسى رہ قتل دلدر نا عدا خلق شریدی نا پویدل چرا یہ خورد ارے حالات مالی ہوئے حالات کے دور چاہیے نہ بشیر و ساتل والی دل و دئی پکار رکھ مور پکار تربیت کی وحرمنا علیہ المناظر من قبل نہ من کرو من پروان نے پے اور کون کی پے مخد دینا مان مخد مور نہ اللہ بن کرو دا بشیر تو بچہ کی کبھی نہ کھلا کولا حسن تدبیر اللہ طرف نہ تحریم نہ مناظر نفس سے منع کول فقالت هل ادلكم على اهل بيتي يكفلونه لكم وهم له ناصحون ردي خوي وي انا اوخيم ذا تاس بي او قرن انش ذا پالنا وكي سال ذا پالا لے كي وغي ذا ذا پالا دي خير خوا لهو زمير كي بارد مفسرين لكي وي حامان ولارن اغوي دا جنه روني سي دا ذا مور پيجني ذكا لهو زمير موسى تراجه کرے ابھی اور تب زمین سپوئے گی داہو زمین فرعون پر آ جائے دد خیر بلٹے فرعون مت ہو سش پہ زمین نہ پوئے تو نہیں خبر ہے پر ادد نہ الا امی کے تقرا نہ والا تحسا نہ والے تالمان نہ عاد اللہ حق والا کہ نہ اثر ہوں لا عالمون واپس رو گا زم نہ ریخ پر مورتا مون لال دانے تہواس دیر پارا چرائے سر کی یقین ددپ دیدن نغم جن کی ددپ جدائے اور دیر پارا چپرے یقین ساتھی شواد اللہ درشت ادا اور نہ رادو ہوئی لیک وہ اکثر خلق پوئی گی نہ انتظار ہوئی نہ کہی دیر اپنے انتظار ہی پکار دے گا